आया, लेकिन ज़्यादा तवातुर के साथ 5 रिवायात नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वल्लामा अब्दुल रज़्ज़ाक़ अल मुसन्नफ़ ने और शरफ़ुल मुस्तफ़ा ने इन रिवायात को मोतबर तरीके से बयान किया। और उन 5 रिवायात में से जो सबसे छोटी रिवायत है वो मैं आप अहबाब के सामने मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नूर मुबारक की अर्ज़ करने लगा हूँ। लेकिन अगर आप अहबाब तवज्जो फरमाएंगे तो इंशाअल्लाह लुत्फ़ भी आएगा और साथ में अल्लाह के पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र पाक सुनने का और ज़िक्र पाक की महफिल में बैठने का अल्लाह अजर भी अता फरमाएगा। बिरादरान ज़ी वक़ार, मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लामा वाइज़ काशफी फरमाते हैं, मैं 1-2 रातें कबल भी एक मकाम पर ये हदीस पाक बयान करके आया हूँ और वहाँ पर भी मैंने ये बात अर्ज़ की है कि मैं ये हदीस पाक हर जगह पे बयान नहीं करता, बल्कि सिर्फ उस मजमे में उस मकाम पर बयान करता हूँ जहाँ पर समझने वाले अफराद बैठे हों। माशाअल्लाह, क्योंकि ये एक ऐसी हदीस पाक है कि इस हदीस पाक को समझने के लिए इंसान की तमाम तवज्जुहात जो हैं वो यकजा होनी चाहिए और उसके अलावा इंसान की तमाम तवज्जुहात के साथ साथ उसका अकीदा भी हुजूर से मोहब्बत वाला होना चाहिए। और याद रखें, ये हदीस पाक जो मैं आप अहबाब के सामने अर्ज़ करने लगा हूँ, मैं बड़े दावे के साथ अर्ज़ कर रहा हूँ कि यकीनन आपने ये हदीस पाक आज से कबल तकरीबन समात नहीं फरमाई होगी। हमने आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़िक्र मुबारक को पढ़ते सुनते पूरा महीना गुजारा और पीछे भी साल हर साल से हुजूर का जिक्र करते और सुनते चले आ रहे हैं। लेकिन हमने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत से कबल ज़्यादा से ज़्यादा जनाब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश और आपकी तख्लीक का जिक्र किया होगा कि उसके बाद के हालात कैसे हुजूर दुनिया में आए, हुजूर के औसाफ, हुजूर के कमालात, हुजूर की अज़मतें वो बयान की। लेकिन मैं चाहता हूँ आज उस वक़्त की बात की जाए जब अभी वक़्त भी मार्ज़े वजूद में ना आया था। समझ में आई हो तो बोल दें। उन लम्हात की बात की जाए कि जब अभी लम्हात भी मार्ज़े वजूद में ना आए थे। उन घड़ियों का जिक्र किया जाए कि जब घड़ियाँ भी अभी मार्ज़े वजूद में ना आई थी। उस वक़्त का जिक्र किया जाए कि जब लम यकुन शैय्यम मज़कूरा, कायनात में कुछ भी अभी न बना था, सिर्फ रब की ज़ात थी। फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक फरमाई। जनाब जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी सरकार से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो बताएं ना कि सबसे पहले अल्लाह ने किस चीज़ को तख्लीक फरमाया। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने इसी तरफ इशारा करते हुए फरमाया, या जाबिरु इन्नल्लाह तआला खलक़ क़ब्ल अल-अश्याइ नूरा नबिय्यिका मिन नूरी। ऐ जाबिर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले अपने नूर से तेरे नबी के नूर को तख्लीक फरमाया। और कब तख्लीक फरमाया, कितना अरसा पहले तख्लीक फरमाया? हजरत अल्लामा अब्दुल रज़्ज़ाक़ अल मुसन्नफ़ फरमाते हैं, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात के बनाने से 9 लाख साल का अरसा पहले मुस्तफ़ा करीम के नूर मुबारक को तख्लीक फरमाया। और ये बड़ी एक मेहनत की हुई गुफ्तगू है, अगर आप तवज्जो करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको लुत्फ़ आएगा। मैं आपको आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नूर मुबारक की 5 रिवायात में से जो सबसे छोटी रिवायत है वो आपके सामने अर्ज करने लगा हूँ। फरमाया कि 9 लाख साल का अरसा पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नूर मुस्तफ़ा को तख्लीक फरमाया। और वो 9 लाख साल का अरसा कौन सा था? क्या इस ज़माने की तरह कि जिसका 1 मिनट 60 सेकंड का और 1 घंटा 60 मिनट का और 1 दिन 24 घंटों का, रात दिन तब्दील होते हैं, 24 घंटों के बाद तारीख बदल जाती है, ज़माना बदल जाता है, 30 दिनों के बाद महीना बदल जाता है, 365 दिनों के बाद साल तब्दील हो जाता है। क्या ये और वो घड़ियां बराबर थी
علامہ وائس کاشفی کہتے ہیں نانا، بلکہ اس جہاں کا ایک دن اس جہاں کا 1000 سال برابر ہے۔ اس عالم کے اندر اللہ رب العزت نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ کو اس مقام پر 9 لاکھ سال کا عرصہ پہلے تخلیق فرمایا، اور اپنے قریب مقام قرب کا ایک پردہ تھا، اللہ رب العزت نے وہاں پر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ کو اللہ نے رکھا اور فرمایا اے حبیب علیہ السلام اپنے رب کی عبادت کیجئے، اپنے رب کو سجدہ کیجئے۔ اب اللہ کے پاک نبی علیہ السلام نے اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکایا۔ ملا وائس کاشفی کہتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ نے جب رب کی بارگاہ میں اپنی جبین تاباں کو جھکایا تو 3 لاکھ سال کا عرصہ پہلے اللہ کے پاک نبی علیہ السلام نے سجدہ کیا، اور 3 لاکھ سال کا عرصہ اللہ کے پاک نبی کا نور مبارک سجدہ ریز ہی رہا۔ 3 لاکھ سال کا عرصہ، اور یہ سمجھتے آئیے گا میری جو بھی بات ہوگی آج کے اس موضوع پر وہ ساری کی ساری اس عالم کی ہوگی کہ جہاں کا ایک دن یہاں کے 1000 سال کے برابر ہے۔ اب توجہ کرتے آئیے گا، فرمایا مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ نے 3 لاکھ سال کا عرصہ رب کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکائے رکھا اور سجدہ ہی کیے رکھا، اور سجدے کے اندر آپ اور میں تسبیح پڑھتے ہیں، ہماری تسبیح ہوتی ہے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، لیکن حضور علیہ السلام کی تسبیح بھی ذرا وکری تھی۔ حضور نے تسبیح کیا پڑھی؟ فرمایا سرکار کی تسبیح تھی سبحان العلیم الذی لا یجہل سبحان العلیم الذی لا یجہل سبحان الجواد الذی لا یبخل۔ 3 لاکھ سال کا عرصہ مصطفیٰ کریم کا نور سر بسجود بھی رہا اور ساتھ میں یہ تسبیحات بھی پڑھتا رہا۔ اب رب نے چاہا 9 لاکھ سال کا عرصہ راز و نیاز کی باتیں بھی ہو گئیں، قربت کے تمام منازل بھی طے ہو گئیں، محبت کا رنگ بھی چڑھا دیا، قربت کا رنگ بھی چڑھا دیا، معرفت کا رنگ بھی چڑھا دیا، علم کا رنگ بھی چڑھا دیا، اور سارے کے سارے رنگ جب مصطفیٰ کریم کے نور مبارکہ پر چڑھ گئے، اب فرمایا رب نے چاہا کہ اب اپنے حبیب کے نور مبارکہ سے کائنات کو تخلیق کرنا چاہیے، حبیب کے نور سے کائنات کو بنانا چاہیے۔ توجہ ہے نا آپ احباب کی؟ سمجھ آ رہی ہیں میری باتیں؟ ذرا ہیں شاید کہ مشکل ترین باتیں، لیکن آج کے دور میں اس چیز کی بھی نہایت اشد ضرورت ہے، اور میں مخاطب کروں گا اپنے جو بانیان محفل ہیں ان کو بھی کہ توجہ کریں۔ یہ ذرا مشکل ترین موضوع میں چن کے لایا ہوں، لیکن اگر میرے یہ احباب توجہ کریں گے تو انشاءاللہ کافی مسائل اور کافی مشکلات ہماری اس سے آج کے روز حل ہو جائیں گی، کیونکہ یہ ایک مارکیٹ کا ماحول ہے، یہاں پر اکثر پڑھے لکھے افراد اور سمجھدار طبقہ یہاں پر موجود ہے، اس لیے میں نے چاہا کہ اس موضوع پر آپ کے سامنے میں گفتگو کر سکوں۔ تو میرے آقا کریم علیہ السلام کے غلاموں، مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ سے اللہ رب العزت نے کائنات بنانے کا ارادہ فرمایا۔ اب اللہ نے اپنی نظر رحمت مصطفیٰ کریم کے نور مبارکہ پر ڈالی۔ جب رب کی نظر رحمت مصطفیٰ کریم کے نور مبارکہ پر پڑی، شاہ عبد الحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا نور مبارک رب کی نظر کی وجہ سے ہیبت میں پڑ گیا، اور اس ہیبت کی وجہ سے مصطفیٰ کا نور مبارک پانی پانی ہو گیا، اور آنکھ کی پتلی جیسے متحرک رہتی ہے نا، فرمایا یوں ہی وہ 1000 سال کا عرصہ آنکھ کی پتلی کی طرح حرکت کرتا رہا۔ اب اللہ رب العزت نے 1000 سال کے عرصے کے بعد حضور علیہ السلام کے نور مبارکہ کو لیا۔ نور مصطفیٰ کو لینے کے بعد اللہ رب العزت نے نور مصطفیٰ کے 10 حصے فرمائے۔ سبحان اللہ، توجہ ہو تو بول دیں سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت نے نور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے 10 حصے فرمائے۔ مجھے میلاد بھی آتا ہے اور میں میلاد بھی اچھے طریقے سے بیان کر سکتا ہوں، معجزات پر بھی گفتگو کر سکتا ہوں، حضور کے فضل و کمالات پر بھی اچھے طریقے سے گفتگو کر سکتا ہوں، لیکن میں آج آپ احباب کے سامنے کا اچھوتا قسم کا موضوع اس لیے لے کے آیا تاکہ آپ کو یہ بھی سمجھ آئے کہ یہ بھی حضور کا میلاد ہے، یہ بھی حضور کے کمالات کا ایک حصہ ہے۔
توجہ کرتے آئیں، یقیناً آگے چل کے آپ کو بھی بڑا لطف آنے والا ہے اور آپ کو مزہ بھی آئے گا اور سکون بھی آئے گا، اور آج کی رات یقیناً آپ اور میں یہ سوتے ہوئے یہ سوچیں گے کہ ماشاءاللہ الحمدللہ آج حضور کا میلاد سننے کی چس بڑی آئی ہے۔ تو آپ توجہ کے ساتھ بیٹھیں۔ اب اللہ رب العزت نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نور مبارکہ کے 10 حصے فرمائے، اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ میرے پاس جوش خطابت بھی نہیں ہے اور نہ ہی میرے پاس لحن داودی کی دولت ہے، بس سادہ سا لہجہ ہے، ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہیں، لیکن توجہ کریں گے تو حدیث پاک کا صدقہ انشاءاللہ آپ کا لطف دو بالا ہو